وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن نیور اگین مہم کے تحت قصور پولیس کی بر وقت کاروائیاں جاری. ڈی پی او قصور محمد عیسیٰ خان کی ہدایت پر تھانہ بی ڈویژن پولیس کی بر وقت کاروائی. 14 سالہ لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بنانے والا ملزم گرفتار, مقدمہ درج. اٹاسون 3 کے رہائشی محمد الیاس نے تھانہ بی ڈویژن پولیس کو بتایا کہ ملزم بنیامین نے میری 21 سالہ بیٹی مہوش کو ورگلا کر بائی پاس پر ایک ویران مکان میں لے گیا. ملزم بنیامین نے زبردستی میری بیٹی کے ساتھ زیادتی کی جس سے میری بیٹی خون میں لت پت ہو گئی جبکہ ملزم فرار ہو گیا. تھانہ بی ڈویژن پولیس نے 21 سالہ مہوش کو فوری پرائے میڈیکل اور علاج معالجہ کے لیے اسپتال منتقل کیا.